ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تعجلوا إلى الحج، يعني الفريضة، فإن أحدكم ما يدري ما يعرض له. رواه الإمام أحمد. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: من أراد الحج فليتعجل، فإنه قد يمرض المريض وتظل الضالة وتعرض الحاجة. رواه الإمام ابن ماجه. حمد و ثناء اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور عزیز بھائیوں، جیسا کہ یہ بات معلوم ہے کہ جو شخص حج کی استطاعت رکھتا ہو، حج فرض ہونے کی ساری شرطیں اس کے اندر پائی جاتی ہوں، تو اسی سال حج کو جانا اس پر واجب ہو جاتا ہے، اور بلا وجہ تاخیر کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے. اس لیے کہ حج بھی ان فرائض میں سے ہے، ان عبادات میں سے ہے جو فرض ہو جانے کے بعد فوری طور سے اس کے وقت پر ادا کرنا ضروری ہو جاتا ہے. اور اس لیے راجح قول کے مطابق جان بوجھ کر فرض ہو جانے کے باوجود حج میں تاخیر کرنا، ٹال مٹول کرنا، یہ جائز نہیں ہے اور گناہ کا باعث ہے. اور معلوم ہے کہ حج ہر اس مسلمان پر فرض ہے جو کہ عاقل ہو، بالغ ہو، مستطیع ہو، مالی اور جسمانی اعتبار سے حج کی استطاعت ہو اس کے پاس، اور عورت کے ساتھ حج کے سفر میں اس کا محرم بھی ہو. تو یہ چند ضروری شرطیں ہیں حج کی فرضیت کی. تو جس کے اندر یہ شرطیں پائی جائیں تو وہ حج کی استطاعت رکھتا ہے، اور راستہ بھی پرامن ہو، امن و امان ہو. جیسا کہ آج کل الحمدللہ راستہ مکہ کا پرامن ہے، تو حج فرض ہو جاتا ہے، اور لازمی ہے کہ وہ جس سال حج فرض ہوتا ہے اسی سال حج کو چلا جائے. اس لیے کہ حج کرنا دین اسلام کا ایک اہم رکن ہے، اور یہ فرض عین ہیں. محترم حضرات، افسوس کی بات ہے کہ بہت سارے مسلمان حج فرض ہو جانے کے باوجود حج کو نہیں جاتے ہیں، اور بلا وجہ اس میں تاخیر کرتے ہیں، اور اس کے لیے مختلف بہانے تلاشتے ہیں اور مختلف عذر بتاتے ہیں، جبکہ اکثر و بیشتر بہانے اور عذر لنگ ہوتے ہیں اور شریعت میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے. تو حج کی فرضیت کے تعلق سے بہت ساری غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں. میں چاہوں گا کہ آج کے خطبے میں انہیں غلط فہمیوں کی طرف آپ لوگوں کی توجہ دلاؤں، تاکہ اگر کسی مسلمان بھائی کے اوپر حج فرض ہو چکا ہو تو بلا تاخیر جس سال حج فرض ہوا ہے اس سال حج کو چلا جائے،
اور ان بہانوں کی وجہ سے، غلط فہمیوں کی وجہ سے اپنے حج کو مؤخر نہ کرے، ملتوی نہ کرے۔ محترم حضرات، عام طور سے ایک بہانہ یہ بنایا جاتا ہے کہ حج کرنے کی عمر جوانی کی عمر نہیں ہوتی ہے بلکہ بڑھاپے کی عمر ہوتی ہے۔ اپنے ملکوں میں خاص طور سے گرچہ زبان سے لوگ نہ کہتے ہوں لیکن ان کا عمل یہی بتاتا ہے کہ جب وہ بالکل اپنی زندگی اپنی عمر کے آخری پڑاؤ میں ہو جاتے ہیں، جب ان کے پاس زندگی میں کرنے کو کچھ نہیں بچتا ہے، یہاں تک کہ گناہ کرنے کے بھی لائق نہیں رہ پاتے ہیں، تو پھر ساری چیزوں سے توبہ کر کے مکہ مکرمہ کے لیے رخت سفر باندھتے ہیں، حج کرنے کو آتے ہیں۔ اور غالب گمان یہ رہتا ہے کہ ہو سکتا ہے حج کے سفر ہی میں وہ اللہ کے پیارے ہو جائیں، اتنے زیادہ عمر رسید ہو کر آتے ہیں، تو شاید ان کے دماغ میں یہی ہوتا ہے کہ جوانی میں حج فرض نہیں ہوتا ہے اور حج بڑھاپے کی چیز ہے۔ محترم حضرات، حالانکہ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، حج کا تعلق بڑھاپے سے نہیں ہے۔ حج کا تعلق جیسا کہ آپ نے سنا، جیسے ہی مسلمان بالغ ہو جاتا ہے اور وہ عاقل ہے اور حج کی استطاعت ہو جاتی ہے اس کے پاس مالی اور جسمانی اعتبار سے، تو گرچہ وہ 15 سال کا ہو، 20 سال کا ہو، 25 سال کا ہو، 30 سال کا ہو، گرچہ وہ 40 کو پار نہیں کیا ہے، گرچہ وہ بوڑھا نہیں ہوا ہے، اس کے اوپر اگر حج کی شرطیں ہو جاتی ہیں پوری تو حج فرض ہو جاتا ہے، اور بلا وجہ تاخیر کرنا اس کے لیے گناہ کا باعث ہوگا۔ محترم حضرات، ہم سب جانتے ہیں کہ جس طرح سے دیگر عبادتیں ہیں، نماز، روزہ وغیرہ، یہ فرض عین ہیں، اور جیسے آدمی بالغ ہوتا ہے یہ عبادت فرض ہو جاتی ہے، اسی طریقے سے زکوٰۃ ہے، مالی استطاعت پیدا ہو جاتی ہے تو زکوٰۃ بھی فرض ہو جاتی ہے، اسی طریقے سے حج ہے، نماز، روزے اور زکوٰۃ کی طرح سے حج کا بھی معاملہ ہے، بالغ ہو گئے، استطاعت ہو گئی حج کی، فرض ہو جاتا ہے حج۔ یہ شرط نہیں ہے کہ آدمی بوڑھا ہو جائے اس کے بعد حج کو جائے۔ محترم حضرات، اسی طریقے سے معلوم ہے کہ کسی بھی عبادت کے کرنے کا مزہ، لطف، حلاوت، مٹھاس، چاشنی کب ہوتی ہے؟ جوانی کی حالت میں۔ جوانی کے عالم میں عبادت اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ پسند ہے۔ بڑھاپے میں جب آدمی اپنی طاقت، ہمت، حوصلہ، قوت کھو دیتا ہے، عبادت کرتا ہے، نیت اور ارادے پہ منحصر ہے، اخلاص ہوگا، یقیناً اللہ اس کی بھی عبادت قبول کرے گا، لیکن انصاف کی بات یہ ہے کہ جوانی کی حالت میں انسان جب عبادت کرتا ہے تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہے، اور اس لیے اللہ رب العالمین کو جوانی کی عبادت بہت زیادہ پسند ہے۔ اور اس لیے مشہور حدیث آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں جن 7 قسم کے لوگوں کو جگہ ملے گی، یہ 7 خوش نصیب لوگ جو ہوں گے، ان میں سے ایک کون ہوگا؟ شاب نشأ فی عبادت اللہ، نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو۔ کیا حج اللہ کی عبادت نہیں ہے؟ لہٰذا محترم حضرات، اگر جوانی کی حالت ہی میں حج کسی پر فرض ہو جاتا ہے تو اس کو حج پر چلے جانا چاہیے اور بڑھاپے کا عذر اور بہانہ نہیں تلاشنا چاہیے۔ محترم حضرات، اسی طریقے سے حج کرنے کے بارے میں عام طور سے کہا جاتا ہے کہ حج کرنے کے بعد انسان کی زندگی میں مثبت تبدیلی پیدا ہوتی ہے، بہترین انقلاب برپا ہوتا ہے، حج سے پہلے کی جو زندگی فضول اور لایعنی ہوتی ہے اور سیدھے راستے سے بھٹکی ہوئی ہوتی ہے، حج کے بعد انسان عام طور سے راہ راست پر آ جاتا ہے۔ اب جب بالکل زندگی کے آخری پڑاؤ میں وہ حج کرے گا، جوانی کی حالت میں حج نہیں کرے گا، تو حج کرنے کے بعد اس کو کتنی زندگی باقی ملے گی کہ امید کی جا سکے کہ اس کی زندگی میں کوئی تبدیلی آئے، انقلاب آئے؟ جوانی کے عالم میں حج کرے گا، اگر حج فرض ہو جائے تبھی تو اس کی توقع کی جا سکتی ہے کہ حج کا اثر اس کی زندگی پر پڑا، دیکھنے میں آئے گا کہ واقعی حج نے اس کی زندگی میں انقلاب لایا ہے اور مثبت تبدیلی پیدا ہو گئی ہے۔ تو اس لیے بھی بڑھاپے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے حج کے لیے، اور جوانی کی حالت میں حج کر لینا چاہیے۔ اور معلوم ہے کہ قیامت کے دن جن 4 اور 5 چیزوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اس میں سے ایک یہ بھی ہے، جوانی کے بارے میں سوال کیا جائے گا، ان شبابی ہی، جوانی کے بارے میں کہاں گزاری تھی اپنی جوانی کو۔ تو حج کریں گے جوانی کی حالت میں اگر فرض ہو جائے تو تبھی تو جواب دے سکیں گے
کہ جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارا تھا، حج بھی کیا تھا۔ تو محترم حضرات، ان تمام چیزوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حج کا تعلق بڑھاپے سے نہیں ہے۔ زندگی کے کسی بھی عمر میں اگر حج فرض ہو جائے، گرچہ جوانی کے دن ہوں، نو عمر ہو کوئی شخص، اگر بالغ ہو گیا ہے تو حج کو جانا چاہیے اور بلا وجہ بڑھاپے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے محترم حضرات، کچھ لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ حج کرنے کا مقصد ہوتا ہے گناہوں کو معاف کرانا۔ جب آدمی جوانی میں حج کرنے جائے گا تو اس کے پاس گناہ ہی ابھی کیا ہوئے ہیں کہ اس کے گناہ معاف ہوں گے، بوڑھا ہو جائے گا اور زندگی بھر جو ہے نا گناہ جمع کر لے گا تو حج کو جائے گا تو حج کرنے کا فائدہ ہوگا، اس کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے۔ یہ بھی بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ جیسا کہ آپ کے سامنے میں نے حدیث پڑھی ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جیسے ہی حج فرض ہو جائے تو حج کو چلے جانا چاہیے، اس لیے کہ کوئی نہیں جانتا ہے آئندہ اس کی زندگی میں کیا ہونے والا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ بیمار پڑ جائے، ہو سکتا ہے راستہ پرامن نہ رہ جائے، ہو سکتا ہے زندگی وفا نہ کرے، ہو سکتا ہے کوئی حادثہ پیش آ جائے، کون جانتا ہے۔ اس لیے اگر جیسے ہی حج فرض ہو جائے، حج اگر کر لے گا تو اس کے کھاتے میں، نام اعمال میں حج جیسی عظیم الشان نیکی رہے گی، تو قیامت کے دن یہ نیکی بڑی کام آئے گی۔ محترم حضرات، یہ غلط فہمی ہے کہ گناہ کرنے کے بعد ہی حج کو جانا چاہیے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ انسان نے کم گناہ کیے ہوں یا زیادہ گناہ کیے ہوں، اگر حج فرض ہو جاتا ہے تو حج کو چلے جانا چاہیے، گناہ کرنے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسا سوچنے والا جان بوجھ کر گناہ کرتا ہے اور شوق اور رغبت کے ساتھ گناہ کرتا ہے کہ چاہے جتنا چاہو گناہ کر لیتے ہیں، آخر میں حج کر لیں گے گناہ معاف ہو جائے گا۔ پہلے تو اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ شاید حج کرنے کا آئندہ موقع ملے، ہو سکتا ہے موت آ جائے اس سے پہلے، ہو سکتا ہے بیمار پڑ جائیں، ہو سکتا ہے کوئی حادثہ پیش آ جائے، ہو سکتا ہے راستہ ہی پر امن نہ ہو، جیسے کہ پچھلے زمانوں میں کئی بار ایسا ہوا ہے۔ اس لیے اس طرح کا بہانہ نہیں بنانا چاہیے۔ اور یہ سوچنا کہ حج کر کے آ گئے اگر جوانی میں اور اس کے بعد ہم نے گناہ کا کام کیا تو پھر حج کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، حج مقبول نہیں ہوا، حج مبرور نہیں ہوا، یہ بھی بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ حج کر کے اگر کوئی شخص آ جاتا ہے، اگر بڑھاپے میں بھی آ جاتا ہے، تو دیکھا جاتا ہے کہ حج کے بعد بھی اس سے گناہ کے کام ہو جاتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کا پچھلا حج جو اس نے کیا تھا وہ صحیح نہیں ہوا، وہ قبول نہیں ہوا، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ اگر گناہ جان بوجھ کے نہیں کرنا چاہیے، لیکن حج کے بعد بھی اگر گناہ ہو جاتا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، توبہ کر لے گا، اب دوبارہ حج کرنا اس کے اوپر فرض نہیں ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ حج کر لیا اور حج کے بعد اگر گناہ ہو گیا تو حج کا کوئی فائدہ نہیں، اس لیے جوانی میں حج نہیں کریں گے، بڑھاپے میں حج کریں گے۔ یہ سب غلط فہمیاں، ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اسی طریقے سے محترم حضرات، ایک بہانہ یہ بھی بنایا جاتا ہے کہ ابھی والدین نے حج نہیں کیا ہے تو میں کیسے حج کر لوں، والدین کا جب تک حج نہیں ہوگا میرے اوپر حج کرنا فرض نہیں ہے۔ لہٰذا بہت سارے لوگ والدین کے حج کے انتظار میں رہتے ہیں، پہلے والدین کو حج کرا لیتے ہیں، اس کے بعد اپنا حج کرتے ہیں، یا کم سے کم والدین کے ساتھ ہی حج کرتے ہیں، اس سے پہلے حج کرنا نہیں جانتے ہیں۔ حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ نماز کی طرح سے حج بھی فرض عین ہے، جس کے اوپر فرض ہو جائے اس کو ضروری ہے کہ اس عبادت کو انجام دے، اور والدین کے انتظار میں نہیں ہونا چاہیے۔ کیا نماز کے لیے والدین کا کوئی انتظار کرتا ہے کہ والدین نماز پڑھیں گے تب ہم نماز پڑھیں گے، والدین جب تک نماز نہیں پڑھیں گے ہم ہی نہیں پڑھیں گے؟ روزہ کے بارے میں اس طرح کا انتظار ہوتا ہے، عمرہ کے بارے میں اس طرح کا انتظار ہوتا ہے؟ بالکل نہیں۔ اسی طریقے سے حج کا بھی معاملہ ہے، والدین کے انتظار میں نہیں ہونا چاہیے۔ والدین کے اوپر حج فرض ہوا نہیں ہوا وہ اس کے جواب دہ ہوں گے، اللہ تعالیٰ کو اس کا جواب دیں گے، آپ سے نہیں پوچھا جائے گا۔ ہاں اگر آپ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہتے ہیں اور والدین کو بھی حج کرانا چاہتے ہیں اپنے پیسے سے، تو یہ آپ کے لیے خوش نصیبی کی بات ہے، سعادت کی بات ہے، آپ کو بھی یقیناً اجر اور ثواب ملے گا۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انسان والدین کے حج کرانے کے چکر میں اپنے آپ کو بھی حج سے محروم کر لے۔ اگر میسر ہو جاتا ہے، آسانی ہو جاتی ہے، اپنے ساتھ والدین کو بھی حج کرا لیتے ہیں، بڑی اچھی بات ہے۔ لیکن اگر یہ نہیں ہو پاتا ہے، صرف اتنا پیسہ ہے کہ آپ کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے اور والدین کے انتظار کرنے میں کافی لمبا وقت گزر جائے گا، تو آپ کو حج کر لینا چاہیے، آپ کا حج ہو جائے گا۔ یہ سمجھنا کہ حج نہیں ہوگا بہت بڑی غلط فہمی ہے، آپ کا حج ہو جائے گا۔ تو بہتر یہی ہے کہ والدین کے ساتھ حج کریں اگر اللہ نے سہولت دی ہے، نہیں تو اپنا حج کر لیں، پھر انتظار کریں، اور جب سہولت ہو تو والدین کو بھی حج کرا لیں، لیکن والدین کے انتظار میں خامخواہ اپنے حج کو ملتوی نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے بعض لوگ بیوی کے چکر میں اپنا حج ملتوی کرتے رہتے ہیں،
कि साथ में हज करेंगे, बीवी पर भी हज फर्ज हो जाएगा और इस्तेआत हो जाएगी तब हज करेंगे, इसका भी वही मामला है। वालिदैन की तरह से बीवी पे हज फर्ज हो या ना हो उसके इंतजार में नहीं रहना चाहिए, शौहर के ऊपर हज फर्ज हो गया है, शौहर जाके हज कर ले और इस तरह के बहाने ना बनाए। उसी तरीके से मोहतरम हजरात ये बात भी मालूम होना चाहिए कि माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक करना यकीनन फर्ज है, बीवी के साथ हुस्ने सलूक करना जरूरी है और हज कराना हुस्ने सलूक में से है, लेकिन इससे ज्यादा जरूरी इंसान के ऊपर जो अपना इबादत अपनी होती है फर्ज ऐन होता है वो जरूरी है। हज जो कि फर्ज ऐन है ये मुकद्दम है माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक पर और बीवी के साथ हुस्ने सलूक पर, दोनों अगर आदमी जमा कर ले बहुत अच्छी बात है, वरना अगर टकराव की नौबत आए तो हज को फौकियत देना चाहिए और मुकद्दम करना चाहिए। उसी तरीके से मोहतरम हजरात हज के लिए वालिदैन की इजाजत जरूरी नहीं है, हज के लिए शौहर की इजाजत जरूरी नहीं है, अगर फर्ज हज है तो वालिदैन को ये रवा नहीं है कि अपने औलाद को हज करने से, अगर हज फर्ज है पहला हज है तो मना करे, उसी तरीके से शौहर के लिए रवा नहीं है कि बीवी को हज करने से मना करे अगर शर्तें पूरी हो रही हैं तो। उसी तरीके से मोहतरम हजरात एक बहाना ये भी बनाया जाता है कि अभी शादी नहीं हुई है तो कैसे हज पे जाएं, हज के लिए शादीशुदा होना जरूरी नहीं है, कुंवारा आदमी भी हज कर सकता है, जिस तरह से नमाज रोजे और दिगर इबादात का मामला है उसी तरीके से हज का भी मामला है, लिहाजा इसके लिए शादीशुदा होना जरूरी नहीं है, बालिग होना जरूरी है, बालिग हो गए इस्तेआत हो गई तो हज फर्ज हो जाता है, शादीशुदा होना जरूरी नहीं है और ये सब उजरे रंग है, इन चीजों से बचना चाहिए। हाँ अगर किसी के सामने ये मसला हो कि सिर्फ इतना पैसा है कि आदमी या तो शादी करे या हज को जाए और उसे ये खौफ है कि अगर शादी नहीं करेगा तो गुनाह और बुराई में पड़ने का खतरा है, तो ऐसी सूरत में पहले शादी कर लेना चाहिए और हज बाद में करे, लेकिन अगर इस तरह की कोई बात नहीं है और जब्त नफ्स है उसके पास तो हज को भी वो पहले जा सकता है शादी करने से पहले, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। उसी तरीके से मोहतरम हजरात बाज़ लोग ये कहते हैं कि अभी तो नमाज से भी जो है ना हमारा कोई वास्ता नहीं है, नमाज रोजे की भी पाबंदी नहीं करते हैं तो हज का हम कैसे सोच लें, इस तरह से भी लोग बहाने बनाते हैं और जिंदगी भर ना नमाज पढ़ पाते हैं ना हज को जा पाते हैं। भाई किसने मना किया है आपको कि आप नमाज ना पढ़ें, आप नमाज भी शुरू कर दें और हज को भी जाएं, लिहाजा नमाज क्या रोजे का पाबंद हो जाएंगे उसके बाद फिर हज को जाएंगे, ये सब शैतानी वसवसे और ख्यालात में से हैं, सब जरूरी है, सबसे पहले आप नमाज शुरू करें और फिर हज को भी जाएं, तौबा इस्तिगफार करें छूटी हुई नमाजों पर और नमाज की पाबंदी करने लगें और हज को चले जाएं, इन चीजों का बहाना ना बनाएं, वरना मालूम ये होगा और अक्सर देखा गया है कि जिंदगी भर आदमी ना नमाज का पाबंद हो जाता है हो पाता है और ना ही उसके चक्कर में हज कर पाता है, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम न इधर के रहे ना उधर के रहे, लिहाजा चाहिए कि फौरन तौबा करे, नमाज पढ़ने की शुरुआत करे और हज को भी जाए। उसी तरीके से मोहतरम हजरात बहुत सारे लोग रिवाज तहजीब कल्चर और रस्म का हवाला देते हैं, हमारे यहाँ रिवाज नहीं है कि शादी से पहले आदमी हज करे, वालिदैन से पहले हज करे, बीवी के बगैर हज करे वगैरह वगैरह, रस्म और रिवाज का हवाला देते हैं। मोहतरम हजरत दीन इस्लाम और जो हमारी शरीयत है वो हमारी नज़र में मुकद्दम होना चाहिए, रस्म और रिवाज इसको हमें मुकद्दम नहीं करना चाहिए, कोई भी ऐसा रस्म रिवाज तहजीब कल्चर जो दीन इस्लाम के खिलाफ है हम उसके पाबंद नहीं है, मुसलमान को उसकी पाबंदी नहीं करना चाहिए, मुसलमान नाम है अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की पाबंदी करने का, रस्म और रिवाज अगर टकराता है इस्लाम के अहकाम से तो मुसलमान को चाहिए कि इस्लामी अहकाम को आगे रखे, रस्म और रिवाज की परवाह ना करे, लिहाजा इस तरह का रस्म और रिवाज बनाना ये खुद साख्ता है दीन इस्लाम के खिलाफ है, लिहाजा इस रस्म और रिवाज का अपने आप को पाबंद नहीं बनाना चाहिए। उसी तरीके से मोहतरम हजरात बाज लोग बहाना बनाते हैं बच्चों की आला तालीम, बच्चों की शादी, जमीन जायदाद खरीदना, बैंक बैलेंस जमा करना, मुस्तकबिल को महफूज कर लेना, ये सब बहाने बनाते हैं और आखिर में बिल्कुल अगर मौका मिलेगा तो हज को चले जाएंगे, ये सब भी उजरे रंग है। मोहतरम हजरात ये सारे काम जिंदगी में होते रहेंगे, अगर हज का इरादा कर लें आप, अच्छी नीयत हो आपकी, इंशाअल्लाह इन चीजों के साथ साथ हज भी हो जाएगा, इन चीजों के चक्कर में हज को मुलतवी ना करें, मुअख्खर ना करें। कितने अफसोस की बात है कि इंसान अपनी जिंदगी में ये सारे काम कर लेता है लेकिन हज को खामखा मुअख्खर कर देता है, इंतजार करता है आखिरी पड़ाव की और मालूम होता है कि जिंदगी ने वफा नहीं किया और मर गया। मोहतरम हजरात जिस तरह से आप सारे काम कर रहे हैं, कई बच्चों की आप शादी कर लेते हैं, कई घर और बंगला खरीद लेते हैं, कई जमीनें आप खरीद लेते हैं, कई बच्चों को आला तालीम दिलवा देते हैं, अगर नेक इरादा होगा तो क्या एक बार आप हज नहीं कर सकते हैं, लिहाजा इन चीजों को बहाना नहीं बनाना चाहिए। उसी तरीके से मोहतरम हजरात एक माने और रुकावट ये भी होता है बहुत सारे लोगों के हज के चक्कर में कि
بار بار عمرہ پر تو جاتے ہیں لیکن حج کی تیاری نہیں کرتے ہیں. دیکھا جاتا ہے سال میں دو بار تین بار چار بار عمرہ کو چلے جاتے ہیں, خاص طور سے سعودی عرب میں رہتے ہیں. زندگی بھر میں سعودی عرب میں 15 سال سے ہیں, 20 سال سے, پتہ نہیں 20-30 بار عمرہ کر لیتے ہیں. کیا عمرہ میں پیسہ خرچ نہیں ہوتا ہے؟ عمرہ بھی زندگی میں صرف ایک بار واجب ہے. اگر آپ چاہیں تو عمرے کے پیسے کو جمع کر کے کئی سالوں کے بعد حج کو جا سکتے ہیں اور اس طرح سے حج کی تیاری کر سکتے ہیں. عمرہ بھی صرف ایک بار واجب ہے, حج بھی صرف ایک بار فرض ہے, لیکن عمرہ سے زیادہ اہم حج ہے, اس لیے کہ حج دین اسلام کا رکن ہے. تو اس طرح سے بھی اگر کریں گے انشاءاللہ تو ضرور اس لائق بن جائیں کہ حج کو چلے جائیں. اور منتھلی جو تنخواہ ملتی ہے اور جو مشاہرہ ملتا ہے اس میں بھی اگر تھوڑا تھوڑا جمع کریں گے ہر سال تو انشاءاللہ ضرور جو ہے نا اللہ توفیق دے گا, استطاعت ہوگی حج کو جانے کی. اسی طریقے سے محترم حضرات فضول خرچی بھی بہت سارے لوگ کرتے ہیں, پیسے کا رونا روتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے, حج فرض نہیں ہے, لیکن اس کی زندگی پر اگر غور کریں تو کتنی زیادہ فضول خرچی کرتا ہے. سگریٹ پیتا ہے, شراب پیتا ہے, جوا کھیلتا ہے, سنیما دیکھتا ہے, ٹی وی, موبائل, اور ناچ گانے میں پیسے خرچ کرتا ہے, اور پارٹی کرتا ہے, دعوتیں کرتا ہے, زندگی کے سارے کام ایسے کرتا ہے جو کہ لایعنی ہے, فضول ہے, اس میں پیسے خرچ ہوتے ہیں کوئی بات نہیں, حج کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں پیسے نہیں. اگر کفایت شعاری سے کام لیں گے, ان چیزوں سے بچیں گے, ہوٹل بازی سے بچیں گے, تو انشاءاللہ ضرور اللہ رب العالمین کی طرف سے توفیق ہوگی, استطاعت ہو جائے گی, حج کو چلے جائیں گے. اسی طریقے سے بہت سارے لوگ محترم حضرات زندگی بھر شرک و بدعات کے کاموں میں پیسے خرچ کرتے رہتے ہیں, اور اس میں یہ بات نہیں آتی ہے کہ پیسہ نہیں ہے, عرس کرتے ہیں, میلہ کرتے ہیں, مزاروں کی زیارت کرتے ہیں, اور اسی طریقے سے نظر و نیاز کرتے ہیں, اور کیا کیا کرتے ہیں پابندی کے ساتھ, ہر ہفتے, ہر مہینے, ہر سال اس میں پیسے خرچ ہوتے ہیں. اگر ان پیسوں کو بچایا جائے, اس لیے کہ سب شرک و بدعت کے کام ہیں, اگر حج کے لیے جمع کیا جائے تو یقیناً انشاءاللہ حج کو جانے کی بھی توفیق مل جائے گی. اسی طریقے سے محترم حضرات ایک آخری چیز, بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم مقروض ہیں تو ہمارے لیے حج کرنا جائز نہیں ہوگا, حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. قرض بہت طرح کا ہوتا ہے, چھوٹی رقم کی قرض ہوتا ہے اور بڑا قرض ہوتا ہے. کچھ قرض ایسے ہوتے ہیں جو وقتی طور کے لیے ہوتا ہے, کچھ قرض ایسا ہوتا ہے لمبی مدت کے لیے لیتے ہیں. قرض لینے والے مالدار بھی ہوتے ہیں, غریب بھی ہوتے ہیں. تو ان تمام حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے فتویٰ دیا جائے گا کہ حج اس پر فرض ہے یا نہیں ہے, حج ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ سمجھ لینا کہ میرے اوپر قرض ہے, تھوڑا بہت بھی قرض ہے جو ہے تو میرے اوپر حج نہیں فرض ہے, ایسی کوئی بات نہیں. اگر آپ ایماندار ہیں, کسی ضرورت کے پیش نظر آپ نے قرض لیا ہے تو آپ کے اوپر حج فرض ہے, اس لیے کہ آپ ایماندار ہیں, آپ کو امید ہے کہ آپ کے پاس رقم آئے گی اور آپ قرض ادا کر دیں گے, یا جو وقت مقرر ہے قرض ادا کرنے کا اس وقت پر آپ مقدم کر دیں گے. آپ کے پاس آمدنی ہے ایسی, لیکن وقتی ضرورت کی وجہ سے آپ کو قرض لینا پڑا ہے, تو آپ حج کو جا سکتے ہیں, بے شک آپ کا حج ہو جائے گا. یہ کہنا غلط ہے کہ اس کا حج نہیں ہوگا. آج کے زمانے میں لوگ زندگی بھر کے لیے قرض لیتے ہیں, بینک سے لون لیتے ہیں اور زندگی بھر قسطوں پر پیسہ جمع کرتے رہتے ہیں, تو کیا زندگی بھر اس کے اوپر حج فرض نہیں ہوگا اس بہانے کے بینک کا قرض ہے؟ تو محترم حضرات اس طرح کا عذر بہانہ سب نہیں چلے گا, اللہ تعالیٰ کے یہاں قیامت کے دن جواب دینا ہوگا. اس لیے محترم حضرات ہمیں چاہیے کہ جیسے ہی حج فرض ہو جائے, حج کی شرطیں پوری ہو جائیں تو حج پہ چلے جانا چاہیے. زندگی میں صرف ایک ہی بار حج فرض ہے, اس لیے اس کی کوشش کریں گے, جذبہ ہوگا, محنت کریں گے, نیت اچھی ہوگی تو انشاءاللہ یہ آرزو اور خواہش بھی پوری ہو جائے گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اچھی سمجھ عطا فرمائے, اور دیگر عبادات کی طرح حج کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور اس کی استطاعت اللہ رب العالمین پیدا فرمائے مسلمانوں کے یہاں, اور جن مسلمانوں پہ حج فرض ہے ان کو جلد سے جلد حج کرنے کی سعادت بخشے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. وجزاک